کہ بنا کر باپ کے لہجے کو ایک تلوار زینب نے کیے ظالم کی گردن پر 72 وار زینب نے تڑپتے تھے سبھی کرسی نشین اور خون اگلتے تھے کیے جس وقت لفظوں کے 72 وار زینب نے. اور یہ شعر سنیے گا کہ حسینیت کو بخشی ہے شفا عابد کے صدقے میں. یزیدیت کو لیکن کر دیا بیمار زینب نے. شکریہ آپ کا بہت بہت. آئیے پھر ایک بہترین شاعر, بہترین انداز سے پڑھنے والا, بہترین شعر کہنے والا اور سوتے ہوئے مجمع کو جگانے والا شاعر جناب فیضان منگلوری صاحب سے درخواست کرتا ہوں. بن کے شبیر کے مقصد کی سپر زینب نے, صبر سے توڑ دی ظالم کی کمر زینب نے, بن کے شبیر کے مقصد کی سپر زینب نے, جس نے چھینا تھا محمد کے نواسے کا لباس, اس پر لعنت کی لگا دی ہے مہر زینب نے. جس نے چھینا تھا محمد کے نواسے کا لباس, اس پر لعنت کی لگا دی ہے مہر زینب نے. بھائی پر اون محمد کو تصدق تو کیے, دین کو کہیے کہ بخشے ہیں گوہر زینب نے, اٹھا کے صبر کی تلوار سیدہ زینب, چلی ہے جانب دربار سیدہ زینب, یزیدیت کی تباہی ہے جس کی سرخی میں وہ ساتھ لائی ہے اخبار سیدہ زینب. یہاں سے شعر ملاحظہ فرمائے مدِ عظیم کہ وہ ساتھ لائی ہے اخبار سیدہ زینب. یہ کون آیا ہے مولا علی کے آنگن میں, فرشتے آئے ہوئے ہیں سخی کے آنگن میں, امام عصر کو آنے تو دو پے نصرت, بشے کا فرش ازا ہر کسی کے آنگن میں. شیر لکھنؤ کی سرزمین پر شیر پیش کر رہا ہوں بڑے اعتماد کے ساتھ. امام عصر کو آنے تو دو پے نصرت, پیچھے کا فرش مجالس, وہ دیکھو ماہ محرم کا چاند دیکھ گیا, کوئی خیال نہ جائے خوشی کے آنگن میں. چاہتوں کے ماں سوا بھی مرتبہ لکھنا پڑا, سنیں مطلب, دشمنوں کو بھی علی مشکل کشا لکھنا پڑا.
رہا ہوں، تحت نظر غدیری کا اعلان کیجیے آپ، نعرہ حیدری، چاہتوں کے ماتوا بھی مرتبہ لکھنا پڑا، دشمنوں کو بھی علی مشکل کشا لکھنا پڑا، بڑھ گئے جب حادثات زندگی حد سے سوا، وقت کی دہلیز پر کرب و بلا لکھنا پڑا، وقت کی دہلیز پر، شیر ملالا فرمائے، وقت کی دہلیز پر کرب و بلا لکھنا پڑا، بڑے اعتماد کے ساتھ شیر کرتا ہوں اور داعش کے حوالے سے سنے شیر، وقت کی دہلیز پر کرب و بلا لکھنا پڑا، اس طرح ترتیب دی تو نے شہادت کو حسین، ایک ششماہ ککن سب سے بڑا لکھنا پڑا، شہادت کو حسین، ایک چشمہ ہے کا قد سب سے بڑا لکھنا پڑا۔ خاص طور سے جہاں جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے عرض کر رہا ہوں، دست ادب جوڑ کے شیر پیش کر رہا ہوں بارگاہ جناب سیدہ میں، اس طرح ترتیب دی، آخری سب تک شیر سنیں انشاءاللہ محفوظ ہوں گے، اس طرح ترتیب دی تو نے شہادت کو حسین، ایک چشمہ ہے کا قد سب سے بڑا لکھنا پڑا، جب سوال اٹھا کہ نسواں کی صدارت کس کو دیں، پھر سنیں مصرا، جب سوال اٹھا کہ نسواں کی صدارت کس کو دیں، عصمتوں کی انجمن کو فاطمہ لکھنا پڑا، شہادت کو حسین، ایک چشمہ ہے قد سب سے بڑا لکھنا پڑا، جب سوال اٹھا کہ نسواں کی صدارت کس کو دیں، عصمتوں کی انجمن کو فاطمہ لکھنا پڑا، جاری ہے ہر زبان پر مدحت حسین کی، جاری ہے ہر زبان پر مدحت حسین کی، ہوگی ضرور بزم میں شرکت حسین کی، ہوگی ضرور بزم میں شرکت حسین کی، پروردگار تیری نوازش کا شکریہ، بخشی ہے تو نے ہم کو امامت حسین کی، شیر عرض کرو یہاں سے، بخشی ہے تو نے ہم کو امامت حسین کی، ایک سر کا تھا سوال 72 کٹا لیے، مشہور ہو گئی ہے سخاوت حسین کی، ایک سر کا تھا سوال 72 کٹا دیا، حسین جی کی عبادت کرے گا کون، تیروں کی چھاؤں پہ بھی عبادت کرے گا کون، ہم بھی اگر جان سبرنے کو چھوڑ دے پھر نسل پہ یزید کی لعنت کرے گا کون، نوازش کا شکریہ، بخشی ہے تو نے ہم کو امامت حسین کی، ایک سر کا تھا سوال 72 کٹا دیے، جشن زینب کا تحفہ شیر میں ملاحظہ فرما دے، ایک سر کا تھا سوال 72 کٹا دیے، مشہور ہو گئی ہے سخاوت حسین کی، جاری رہی ہے آخری دم تک نماز ہے، ٹوٹی نہ خنجروں سے بھی نیت حسین کی، بخشی ہے تو نے ہم کو امامت حسین کی، ایک سر کا تھا سوال 72 کٹا دیے، مشہور ہو گئی ہے سخاوت حسین کی، جاری رہی ہے آخری دم تک نماز حق، ٹوٹی نہ خنجروں سے بھی نیت حسین کی، ٹوٹی نہ خنجروں سے بھی نیت حسین کی، وہ حادثے میں مر نہیں سکتا، یہ شرط ہے، شیر سنیں، وہ حادثے میں مر نہیں سکتا، یہ شرط ہے، جو پڑھ رہا ہو روز زیارت حسین کی، Oh,
جاتے ہیں، وہاں پیسہ نہیں جاتا، علی والوں سے ملتا ہے سبق مہمان نوازی کا، علی والوں سے ملتا ہے سبق مہمان نوازی کا کہ ان کی بزم سے دشمن تلک بھوکا نہیں جاتا، کہ ان کی بزم سے دشمن تلک بھوکا نہیں جاتا۔ تقدم ریز ہے رشتہ غم شاہ دو عالم سے، زبردستی کسی کے سوگ میں رویا نہیں جاتا، زبردستی کسی کے سوگ میں رویا نہیں جاتا۔ اور یہ شعر اور تضمین خاص طور سے جہاں یہ سنانا مقصود تھا، تمام شعر اس کے تمہید میں سنائے، ملاحظہ فرمائے۔ زبردستی کسی کے سوگ میں رویا نہیں جاتا، یہ کہہ کر شاہ نے تلوار لے لی دست غازی سے، یہ کہہ کر شاہ نے تلوار لے لی دست غازی سے، کسوٹی کا جو ہیرا ہو اسے پرکھا نہیں جاتا۔ یہ کہہ کر شاہ نے لے لی دست غازی سے، کسوٹی کا جو ہیرا ہو اسے پرکھا نہیں جاتا۔ التماس دعا کے ساتھ تضمین حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، جہاں جہاں تک آواز پوری میرے حق میں دعا فرمائیے گا۔ اور آخری تضمین اور آخری شعر ملاحظہ فرمائے، علی والوں سے ملتا ہے سبق مہمان نوازی کا کہ ان کی بزم سے دشمن تلک بھوکا نہیں جاتا، یہ کہہ کر شاہ نے تلوار لے لی دست غازی سے، کسوٹی کا جو ہیرا ہو اسے پرکھا نہیں جاتا، گرا کر خود کو جھولے سے